औज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मैं इब्तिदा ऐसी बात से करूँगा जो आपके दिमाग के फरक्के उड़ा देगी, होश व आवाज़ उड़ा देगी आपके। अगर मैं कहूँ दावे से मैं अल्लाह मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का ला इलाहा इल्लल्लाह मोहम्मद रसूलुल्लाह के झंडे तले इस छतरी के नीचे रहकर, इस साए के अंदर, इसकी पनाह में रहकर बता रहा हूँ कि अल्लाह के सिवा कोई माबूद नहीं, मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम खातिमुन नबी है। और इसका मैं चैलेंज आपको दे रहा हूँ, आपको जन्नत मिलेगी अगर मेरे इन बातों को आप समझेंगे तो। मेरे 12 साल के वीडियोस चेक करो, आपके पास जन्नत है। तो मैं आपका रहबर हूँ, आपका अमीर हूँ, आपका मैं गाइड हूँ। आपको मैं ऐसी नई बातें दे रहा हूँ जो आज के स्कॉलर्स, मुफ्ती, कोई भी बोल लो आप, वो नहीं दे सकते। दावा कर रहा हूँ अल्लाह, मैं सिर्फ तेरे दीन हक को रिप्रेजेंट करने के लिए दावा कर रहा हूँ अल्लाह, वरना मेरी ज़ात कुछ भी नहीं। इस वास्ते कि मैं नाम भी नहीं बताता। हाँ, मेरी उर्फियत ज़बान से निकल जाती है। मेरे 12 साल के वीडियोस में 4-5 जगह निकल गई, लेकिन मैं नाम नहीं बताया, मेरा इसमें ग्रामी नहीं बताया अभी तक। मेरी शख्सियत गुमनाम रहना चाह रहा हूँ, क्योंकि मैं नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का उम्मती हूँ। अल्लाह बोला कि तुम गुमनाम ज़िंदगी गुजारो, तुम्हारे को आखिरत है, तो मैं क्यों नाम दूँ। अब मेरा रिकॉर्ड जब मेरे बारकोड के हिसाब से हो रहा अल्लाह के पास, और मेरे इकरामीन कातिबीन मेरा रिकॉर्ड लिख रहे हैं, और मेरे पास यहाँ कंप्यूटर की जैसी चिप है, और मैं जो है हश्र के मैदान में मेरे वालिद के नाम के बाद मेरा नाम उठा लेगा अल्लाह ताला खबर में से, तो मैं क्यों अपना नाम बताऊँ। जानता है अल्लाह। तो गुरूर क्या है मेरा कि जो बातें मैं नज़र कर रहा हूँ आपके, वो बातें हमारे पास जो कुत्ते बिल्लियों की तरह जो डिबेट्स होते हैं उसमें भी नहीं बता रहे कोई। अब मैं आपको एक बहुत बड़ी मिसाल दे के बता रहा हूँ, ये गौर करो। ये मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की हदीस है। मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने बताया कि ईसा अलैहिस्सलाम दुनिया में यानी क़यामत से पहले आपका ज़हूर होगा, नमूदार होंगे, आपको आसमान से उतारा जाएगा और आप आएंगे और मरेंगे। देखो अब ये खुदा कैसा हो सकता, सोचो। क्रिश्चियन क्यों सोच रहा है ऐसा, खुदा का बेटा क्यों सोच रहा है, ये भी सोचो। क्यों? क्योंकि खुदा का बेटा है। तो अब आप गौर करो ये बात। ईसा अलैहिस्सलाम हमारे गुनाह ले लिए, ईसा अलैहिस्सलाम जो है हमारे लिए मर गए बोल के क्रिश्चियन बोलते। अगर वो खुदा है तो एटर्नल रहना चाहिए, और उसका बेटा है भी तो एटर्नल रहना चाहिए। ना तो ये लोग बेटा सही बोल सक रहे, ना तो जीसस को खुदा इंकारनेशन वाला बोल रहे, फ्लैश में आया बोल के नहीं बोल सक रहे। नहीं ये बात सही था, वो बात सही हो रही। अब अगर से इंसान लॉजिक के हिसाब से सोचे तो भाई गॉड तो एटर्नल होना चाहिए। ये आके मर गया बोल रहे लोग, हमारे गुनाह उठा गया बोल रहे, ये तो लॉजिक नहीं हुई, बोले सी बात है। दूसरी बात, अगर अल्लाह इनको उठा लेने के बाद वो जिंदा है या नहीं मर गए, ये क्रिश्चियन नहीं बता सकते। वो खाली जन्नत में है बोलते लोग। गौर करो, जो खुदा है हमारे अल्लाह, उसका अर्श कहाँ है, अर्श मौला कहाँ है, 7 आसमान के ऊपर है। और अल्लाह हमेशा से है, अव्वल है और आखिर भी है, और उसको ऊँग भी नहीं आती, उसको मौत भी नहीं आती। अब ये डेफिनेशन के हिसाब से ईसा को नहीं समझ सकते। अरे कैसी लानती ज़िंदगी गुजार रहे क्रिश्चियन, और कैसा मुसलमान। थूक तो मैं तुम्हारी जहानतों पे, इल्म पे। तुम लोग जो है डिबेट कर रहे, चार पूरी दुनिया के अंदर घंटा फिराते हुए फिर रहे। अरे पागलों, शैतान के हवाले हो गए रे तुम सब। सोचो, ईसा अलैहिस्सलाम दुनिया में आएंगे और मरेंगे, मेरे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम बोल रहे, और ये बात वायरल हो रही 1444 साल से। और इलेक्ट्रॉनिक टेक्नोलॉजी का दौर है, पूरी दुनिया ये हदीस पढ़ रही। कुरान में भी अल्लाह जिक्र किया ईसा अलैहिस्सलाम का, मैंने उठा लिया इनको, फिर वो आएंगे। ये क्या है?
قوت نہیں ہے دوبارہ اس زمین پہ آنے کی، اس دنیا میں آنے کی قوت نہیں ہے. وہ بتایا اللہ تعالیٰ عیسیٰ علیہ السلام کے پاس وہ قوت نہیں ہے بول کے. تو عیسیٰ علیہ السلام کو اللہ اٹھانے کے بعد قیامت سے پہلے آئیں گے اور وہ مریں گے اور مدینہ میں دفن کریں گے. مدینہ میں اگر آپ دیکھ رہے ہیں سبز گنبد، تو اس کے بازو کی جو پلاٹینم ٹائپ کی جو سنہرے جو ہے گنبد ہے وہ ہمارے عیسیٰ علیہ السلام کی ہے بولتے. ایڈوانس میں رکھی گئی ہوئی، کھودی ہوئی نہیں خبر، مگر وہ گنبد بنا کے بتا رہے کہ عیسیٰ علیہ السلام مریں گے مدینے میں اور یہاں دفن کیا جائے گا. یہ وائرل ہو رہا. اور کیا ہو رہا؟ اللہ نے عیسیٰ کو پیدا کیا، یہ بھی وائرل ہو رہا. کئی کی فالتو ڈیبیٹ ہے. ارے پاگل ہو، عیسیٰ علیہ السلام بائبل نے دیے بولا میں 1000 دفعہ. یہ بات ہمارے احمد دیدات بھی بتا کے، پال دیا، 40 لوگ دیے بتائے، پھر بھی بحث کرتے رہے. تم اتنی گئی گزری نالج ہے تمہارے پاس، اپنے آپ کو عالم کیا سمجھتے ہو تم لوگ اپنے آپ کو؟ عیسیٰ علیہ السلام اپنے آپ کو خدا نہیں بولے. عیسیٰ علیہ السلام بول ہی نہیں سکتے. وہ قرآن، وہ جو بائبل ہے، ان کے اٹھا لینے کے بعد میں 40 لوگ اپنے خیاس آرائی سے، اپنے جو والدین باب و اجداد سے جو قصے کہانیاں سنے وہ لکھے تھے 10 کے حساب سے بک. کمپلیٹ ایک کنٹینیو ہے، کوئی لکھ کے نہیں دیا. اس میں کوئی آپ کو معجزے جیسی بات نہیں ہے جیسے ہمارے قرآن کی ہے معجزے والی کہ قرآن کو حفظ کرتا آدمی ہر کوئی کرتا. آسان، اللہ کا کلام اتنا آسان کہ اگر سے آپ جو ہے نماز میں ٹھہرے ہوئے ایک مدت سے آپ کوئی سورہ نہیں پڑھ رہے تھے اور آج اگر سے وہ سورہ یاد آ گیا تو خود بخود آتے رہتا ذہن میں. یہ اللہ کا کلام ہے. ایسا تم کو کوئی نہیں ملتا، کسی کی کتاب نہیں ملتی. تو اللہ کے قرآن کی جو عظمت ہے، اللہ کا کلام ہونے سے بائبل کی وہ عظمت نہیں ہے. عیسیٰ علیہ السلام بیٹا ہے، خدا ہے، یا پھر ہولی اسپرٹ فادر انسان ہے، یا یہوہ کا بیٹا ہے، یا اللہ کا بیٹا ہے. اس کی بھی قدرت والا جیسس نہیں ہے. ڈائریکٹ میں آپ کو بتا رہا ہوں، ڈائریکٹ اللہ، یہ گاڈ، لارڈ، بھگوان، ایشور، ڈائریکٹ. اور یہاں یہوے، جوئش کا گاڈ، جوئش کا جیسس، جوئش، اور جوئش ہی نہیں مانتے جیسس کو. واٹ اے گریٹ جو، کیونکہ مسلمان سے پیار کرتا. الحمدللہ اللہ خود بتایا، ایک مسلمان بیمار تو ساری امت بیمار بتایا. نبی صلی اللہ علیہ وسلم یہ بتایا، ایک کو تکلیف ہی تو ساروں کو تکلیف ہوتی ہے. یہ امت مسلمہ ہے. ایسا کوئی جوڑ والا کوئی نہیں ہے رشتہ کرسچینٹی میں. تو ڈائریکٹ اللہ. ہم کس کی عبادت کریں؟ کل ایک میں دیکھ رہا تھا، ایک بدھسٹ بول رہا، ارے تم مسلمان جس خدا کو نہیں دیکھے اس کے سامنے ناک رگڑ رہے، سر جھکا رہے تم. ارے لعنتی، ہزاروں خدا بول رہا انسان دنیا میں، آدم علیہ السلام کی اولاد میں سے نکل کے انسان کو خدا بول رہا. کبھی دیکھا رے تو گوتم بدھ کو دوبارہ؟ کبھی دیکھا تو جس خدا کے بارے میں ہندو بول رہا ہزاروں خدا ہے، کبھی دیکھا ایک بار دوبارہ؟ یا کرسچن کا خدا دوبارہ دیکھا تو، یا جوئش کا خدا دوبارہ دیکھا تو؟ اگر سے سمجھ لیں انسان کو خدا، یا ان کے خیال سے خدا جو بنا لیے خیالی، دیکھا ہی نہیں. اس واسطے تو پوری دنیا کے اندر خدا نظر نہیں آنے والی ہستی ہے. اور مانتے ہم مسلمان صحیح ہے، اس واسطے مانتے ہیں کہ خدا نظر نہیں آ، بریک نہیں کر سکتا کوئی اللہ کا ورڈ. تو اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم بتا رہے کہ عیسیٰ آئیں گے، مریں گے، اور اس پہ ڈیبیٹ نہیں ہوتی. کبھی کوئی نہیں بولتا ڈیبیٹوں میں. اور یہ وائرل ہو رہا ٹیکنالوجی سے. اور ٹیکنالوجی کرسچن کا نہیں ہے، ہندو کا نہیں ہے، جوئش کا نہیں ہے. دوسری بات آپ دیکھیں گے قادیانیوں کا. میں نے کل ہی دیکھا ایک منیر نام کے جو پہلے ایکس قادیانی تھے، اب وہ مسلمان سنی ہو گئے.
اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم پر ایمان لا لیے کہ خاتم النبی ہے، تو وہ بھائی صاحب بتائے کہ قادیان کے اندر کعبہ بھی بنا لیے لوگ، قادیان کے اندر طواف بھی ہو رہا، قادیان میں جہاں وہ عبادت کرتا تھا وہاں پہ جو انہوں نفلیں بھی پڑھ رہے۔ کیا ایک یہ جو قادیانی ہے احمدی جس کو اپنے آپ کو بول لیتا، ارے کافر سے بھی بدتر ہے تو، کیوں؟ کیونکہ سوچ، قرآن میں پورے پیغمبر آ کے مکے میں عبادت کرے، حج بھی کیا، سجدہ بھی کیا، تو کیوں سجدہ کر رہا قادیان میں؟ تو کیوں یہاں حج بول کے سمجھ کے جا رہا وہاں پر؟ کیوں وہاں نفلیں پڑھ رہا؟ کیوں تو طواف بنے جیسا جو ہے وہاں پہ چکریں مار رہا؟ کیوں دعا کر رہا وہاں بیٹھ کے؟ ارے لعنتی، پورے 1,24,000 پیغمبر اپنے مکہ کے اندر نشانی ہے اللہ کے گھر کی، جہاں پر نبی کے، رسول کے، پیغمبروں کے، انبیاء کے نشانیوں کے ساتھ مکہ ہے، بکہ پرانا نام ہے۔ تو یہ قادیانی شیطان کو تو مکہ سمجھ گیا اور وہاں پہ جا کے تو حج سمجھ رہا؟ پورے پیغمبر یہاں ہے نہ رہے، قرآن میں ہے، تو قرآن ہی پڑھ رہا، معلوم میرے کو، میں تیرے کو بھٹکانے والے ترجمہ غلط دیے۔ اللہ اکبر۔